अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। गुज़िश्ता दिनों हुकूमत ने बिजली के निर्खों में ₹1.95 का इजाफा किया, जो कि सरासर ज़्यादती है। इसमें से 33% यानी मजमूई तौर पर समझें तो 66 पैसे कमी की जा सकती थी। वो इसलिए कि पाकिस्तान के ऊपर जो बिजली का एक वबाल, एक अजाब नाफिज किया गया, उनमें से 33% हिस्सा ऐसा था जो कि हमारी बद इंतज़ामी की वजह से है। यानी सालाना तकरीबन 150 अरब रुपए की बिजली चोरी होती है, लाइन लॉसेस होते हैं जिनको रोका जा सकता है। लेकिन इस हुकूमत ने कुछ ख़ास उस पर कंट्रोल हासिल नहीं किया। अगर उन लाइन लॉसेस को और बिजली चोरी को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पर रोका जाता तो कम अज़ कम फ़ी यूनिट के पीछे 66 पैसे का रिलीफ दिया जा सकता था, जबकि बकिया जो 67% का इजाफा हमें मिलना ही था वो हमारी गुज़िश्ता 3 हुकूमतें, मुशर्रफ, नवाज शरीफ और जरदारी, उनकी मेहरबानी से, जिन्होंने पाकिस्तान में लगने वाले बिजली के जो प्लांट्स थे उनके मुआहदे तकरीबन 25% महंगे किए, जिसकी वजह से आज भी हम ये खुमियाजा भुगत रहे हैं। लेकिन हमारा ये चैनल रिच पाकिस्तान चूँकि तारीकी में उम्मीद की किरण ढूंढने का नाम है, हमने इस गलत फैसले के अंदर भी एक उम्मीद की किरण ढूंढी है। वो इस तरह कि फ़िलहाल हमें मुश्किल तो हो रही है, लेकिन अगले चंद सालों में इंशाल्लाह ये एक मुसीबत जो हमारे सर पे पड़ी थी वो ठीक होने जा रही है। वो किस तरह? पाकिस्तान में तकरीबन 53 IPPs हैं जो निजी प्राइवेट बिजली घर हैं। उन तमाम के साथ हुकूमत ने पहले MOU साइन किए थे। अब उनमें से 2 दर्जन के करीब ने हुकूमत के साथ बाकायदा मुआहदे कर लिए हैं। इन मुआहदों के तहत उन्होंने हुकूमत को चंद मराहत दी हैं जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये मुआहदे रिटन मुआहदे हैं। अब ये मुआहदे हो रहे हैं, इंशाल्लाह 1 हफ्ते में कंप्लीट हो जाएंगे। फिर इनको वफाकी काबीना के सामने पेश करके उनकी अप्रूवल ली जाएगी। इन मुआहदों के नतीजे में हमें पाकिस्तानी कौम को 836 अरब रुपए का फ़ायदा होने जा रहा है। यानी हमें बचत होगी जो हमें नहीं अदा करने पड़ेंगे, और ये फ़ायदा अगले इंशाल्लाह 20 सालों के दौरान होगा। ये मुआहदे है क्या? सबसे पहले जिक्र करते हैं तो मुशर्रफ दौर का। मुशर्रफ दौर में शौकत अजीज़ ने वज़ीर आज़म जब थे, उन्होंने एक जुल्म किया कि उन्होंने इन बिजली घरों को नवाजने के लिए ये एक कानून यानी काबीना से एक चीज़ की मंजूरी करवाई कि जो भी पेमेंट इन निजी बिजली घरों को हुकूमत पाकिस्तान करेगी वो तमाम के तमाम डॉलर्स में करेगी। कैसा जुल्म है कि अवाम से रुपयों में पैसे लिए जाएंगे और इन मुआवजादों को डॉलर्स में पे किए जाएंगे। उसका नुकसान ये हुआ कि जैसे जैसे डॉलर महंगा होता गया वैसे वैसे पाकिस्तान में बिजली की प्राइस बढ़ती चली गई। हालांकि अगर सिर्फ रुपयों में होती तो हम पर इतनी महंगी बिजली नाफिज ना होती। अब हुकूमत ने यह किया है कि डॉलर की कीमत को 148 रुपये पर कैप कर दिया है। यानी अब चाहे डॉलर 170 का हो या 200 रुपये का, इन बिजली घरों को डॉलर के 148 रुपये के एवज़ी पैसे दिए जाएंगे। इसको मल्टीप्लाई 148 से किया जाएगा, 200 रुपये फ़ी डॉलर के हिसाब से पैसे नहीं दिए जाएंगे। ये एक बड़ा अहम कदम है। उसके बाद एक और जुल्म तमाम हुकूमतें गुज़िश्ता कर गई कि इन तमाम बिजली घरों से मुआहदा ये हुआ था कि हम आपसे बिजली लें या ना लें, आपको एक ख़ास किराया जिसको कहते हैं कैपेसिटी चार्जेस वो अदा करते रहेंगे, जिसको कहते हैं टेक और पे, तो ले लो या पे कर दो। तो उसकी वजह से 2018 में जब ये हुकूमत आई उस साल 450 अरब रुपये देने पड़े। गुज़िश्ता साल सन 2020 में हम पाकिस्तानियों ने 800 अरब रुपए इन बिजली घरों को सिर्फ किराया अदा किया है। सब देखिए, और अगर यही सिलसिला चलता रहा तो सन 2023 तक हमारा सालाना किराया 1050 अरब रुपए हो जाएगा, तकरीबन हमारे दिफाई बजट के मुताबिक। और ये सिर्फ इन 53 बड़े बड़े सेठों की तोंदों में ये पैसा जा रहा था। उस सिलसिले में हुकूमत ने एक आम इनिशिएटिव ले लिया है कि अब इनके साथ मुआहदा ये हुआ है कि अब जितनी बिजली हम आपसे लेंगे सिर्फ उसके पैसे देंगे, हम आपको पूरी कैपेसिटी के पैसे नहीं देंगे। ये बड़ा अहम कदम है। अगर इस पर इम्प्लीमेंट करवा लिया जाता है तो इस सूरत में मैं कह रहा हूँ। उसके साथ साथ तीसरी चीज़, इन तमाम इदारों को जो पेमेंट्स हुआ करती थी, जैसे ही वो पेमेंट लेट होती थी उसके ऊपर अच्छा खासा सूद पड़ता था। अब उस सूद की जो रकम है, जो शरह सूद है, उसमें भी तकरीबन 50% तक रिलीफ लिया गया है। और पेमेंट्स हमारे मुल्क में लेट होना एक आम सी बात है। अगर देखा जाए तो इस वक्त बिजली के अंदर हमारा जो गर्दिशी कर्जा है, यानी हम महंगी बिजली पैदा करके अवाम को सस्ती दे रहे हैं और दरमियान का जो नुकसान है हुकूमत अपने सर डाल रही है, वो 2400 अरब रुपया बन चुका है।
اس قدر زیادہ حکومت پاکستان پہ قرضہ صرف بجلی کے محکمے میں ہے۔ ہم اس طرف آتے ہیں کہ جو میں نے پہلے بات کی تھی کہ 33% اضافہ جو بجلی کے فی یونٹ میں کیا گیا اسے روکا جا سکتا تھا۔ وہ کس طرح؟ وہ اس طرح کہ پاکستان کے اندر جو دیکھا جائے بجلی کے نقصانات ہیں ان میں سے 33% نقصانات جو ہیں ہماری بجلی جو تقسیم کرنے والی کمپنیاں ہیں، کے الیکٹرک ہو گئی، ہیپکو ہو گئی، ہیسکو ہو گئی، لیسکو ہوگی، فیسکو ہوگی، آئی ایس کو ہوگی، پیسکو ہوگی، ان کی بد انتظامی، کرپشن، بجلی چوری کی وجہ سے ہے۔ تو اگر ہم نے ان کو کنٹرول کر لیا تو ہم 33% نقصانات اسٹریٹ فارورڈ کام کر سکتے ہیں۔ یہ حکومت کو خاطر خواہ کمی لانے میں یکسر ناکام رہی ہے، یہ تو ہمیں ایڈمٹ کرنا پڑے گا۔ جبکہ جو باقی 67% نقصانات جو ہمیں مہنگی بجلی کی صورت میں ملے ہیں وہ ہماری 3 حکومتوں کے مہنگے ٹھیکے ہیں۔ میں آپ کو چھوٹی سی مثال دینا چاہتا ہوں۔ جب نون لیگ کی حکومت اقتدار میں آئی تو پاکستان میں جو لوڈ شیڈنگ تھی، جو بجلی کی کمی تھی، وہ تقریباً 6 سے 7 ہزار میگا واٹ میکسیمم تھی۔ اب 6-7 ہزار نہ صرف 10 ہزار میگا واٹ کے پاور پلانٹ لگا لیتے، لیکن آپ نے ظلم کیا کیا؟ نون لیگ کی حکومت نے 22 ہزار میگا واٹ کے پاور پلانٹس کے ٹھیکے دے دیے اور تمام ٹھیکے عام مارکیٹ کے ریٹ سے 25% مہنگے دے دیے۔ ظلم یہ ہو گیا۔ اور پھر یہ ظلم بھی کر دیا کہ ہم نے ان کی جو پیمنٹ کرنی ہے وہ ڈالرز میں کرنی ہے، اور ہم ان سے بجلی لیں نہ لیں ہم نے ان کو کرایہ ادا کرتے رہنا ہے۔ اب بتائیے کہ سردیوں میں ہمیں 13 ہزار میگا واٹ بجلی چاہیے، جبکہ ہمارے پاس بجلی پیدا کرنے کی اس وقت صلاحیت 37 ہزار میگا واٹ ہے۔ اب جو درمیان کا 24 ہزار میگا واٹ ہے اس کا ہم کرایہ ادا کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا 24 ہزار میگا واٹ آج کل ہم استعمال نہیں کر رہے، لیکن اس کا ہم نے کرایہ ادا کرنا ہے اور کر رہے ہیں۔ اسی طرح پچھلے سال جو پیک گرمیاں تھیں ہمیں 25-26 ہزار میگا واٹ بجلی چاہیے تھے، 37 ہزار میگا واٹ بجلی ہمارے پاس تھی، تو درمیان کا جو 12 ہزار میگا واٹ کا کرایہ ہم نے پچھلے سال بھی گرمیوں میں ادا کرنا ہے۔ یعنی کہ جتنی بجلی ہمیں اگلے 5 سال بعد چاہیے ہوگی ہم نے وہ پہلے ہی بنا لی ہے، اس کا کرایہ ابھی سے ادا کر رہے ہیں۔ یہ ظلم ہمارے آپ سب کے ہر دل عزیز نواز شریف صاحب ہم پر کر کے ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم بجلی کی پاور پلانٹ لگا کے، اور ان کو میں ہر دل عزیز تنقیداً کہہ رہا ہوں لوگ اس کو سیریس نہ لے لیں۔ اب پاکستان میں جو تقسیم کار کمپنی ہے بجلی کی ان میں جو نقصانات ہیں وہ 4 بڑی کمپنی ہیں۔ ہیسکو جو کہ ڈیل کرتی ہے حیدرآباد کو، جو ہے سکھر الیکٹرک، اس کے ساتھ ساتھ پشاور پیسکو اور کوئٹہ، ان 4 میں تقریباً 85% نقصانات ہیں۔ لوگ بجلی کا بل ادا نہیں کرتے، بجلی چوری کرتے ہیں، ٹرانسفارمر سے لائنیں پرانی ہیں وہاں پر جا کے بجلی کا ضیاع ہوتا ہے۔ ان کو کنٹرول کیا جانا چاہیے۔ اس پہ حکومت کا دعویٰ تو ہے لیکن جب کرے گی ہم تب دیکھتے ہیں۔ واپس آتے ہیں ہونے والے تازے معاہدوں کی طرف۔ حکومت نے البتہ ایک اچھا قدم یہ اٹھایا کہ جو سرکار کے زیر نگرانی چلنے والے پرانے پاور پلانٹس تھے جو زیادہ فیول کھاتے تھے اور کم بجلی پیدا کرتے تھے، وہ تقریباً 3.5 ہزار میگا واٹ کے تھے، ان کو بند کرنا شروع کر دیا ہے۔ ان میں سے 1700 میگا واٹ کے جو پاور پلانٹس ہیں وہ تو بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو 1800 میگا واٹ ہے ابھی چل رہا، اس کو اگلے انشاءاللہ 1 سال میں ختم کر دیا جائے گا۔ تو یہ 3500 میگا واٹ کا وبال ہمارے سر سے اتر جائے گا، مہنگی بجلی ہم کرتے تھے۔ اس کے علاوہ حکومت نے ایک اور کام کیا ہے، جو بڑی بڑی انڈسٹریز تھیں ان کو گیس کے کنیکشن دیے تھے تاکہ وہ اپنی بجلی خود پروڈیوس کر کے لوڈ شیڈنگ سے بچ سکیں، تو ان کو بھی کہا جی کہ ہمارے پاس گیس کی شارٹیج ہے، اب آپ کو گیس نہیں ملے گی، ہمارے پاس گرڈ میں بجلی وافر موجود ہے اور اس کا ہم کرایہ دے رہے ہیں نہ استعمال کرنے کا، لہٰذا اب آپ وہ بجلی استعمال کریں۔ تو اس سے بھی 3000 میگا واٹ اب ہماری انڈسٹری استعمال اضافی کرے گی، تو سمجھ لیجیے 7500 میگا واٹ کی جو کیپیسٹی ہے وہ ہم لوگ کھپانے کے قابل ہو جائیں گے۔ لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان کے پاس تقریباً 10,000 میگا واٹ اس سال کے آخر تک اضافی بجلی بچے گی، جس کا ہم نے پھر کرایہ ادا کرنا ہوگا، کیونکہ اس سال میں بھی 4000 میگا واٹ کے اضافی پلانٹس آ رہے ہیں جن کی ہمیں قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور اہم قدم اٹھایا گیا کہ جو دیگر سرکاری پاور پلانٹس ہیں ان کے ساتھ جو معاہدے حکومت نے کیے ہیں ان کے اندر 70% تک ان کے پرائسز کو نیچے لایا گیا ہے۔ ان تمام اقدامات کے اثرات ہمیں اگلے 2-3 سال بعد ملیں گے، پھر جا کے ہمیں کوئی سکھ کا سانس آئے گا۔ لیکن یہاں میں آپ تمام حضرات کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ میں سے جتنے لوگ افورڈ کرتے ہیں وہ سولر پینل اپنے گھروں پر ضرور لگائیں، چاہے ایک پینل سے شروع کریں۔ ایک پینل جو ہے وہ تقریباً 14-15 ہزار روپے کا آ جاتا ہے۔ اس پینل کو آہستہ آہستہ بڑھاتے جائے، ہر 6 مہینے بعد ایک پینل ایڈ کرتے رہیں اور اپنے گھروں کے اندر کم از کم بجلی میں خود کفیل ہو جائیے، کیونکہ پاکستان کے اندر سال کے 365 میں سے 300 سے زائد دن فل سورج ہوتا ہے، جس میں ہم دن کے 8 سے 10 گھنٹے اپنے گھر کی زیادہ تر اشیاء صرف اے سی کے علاوہ
آپ سولر پہ چلا سکتے ہیں اور اپنے آپ کو مہنگی بجلی سے، مہنگے خرچوں سے بچا سکتے ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ، اسی تاکید کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔